الشریف ہیں آپ آپ دنیا میں تشریف لا چکے ہیں دنیا میں تشریف لا چکے ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لغاری صاحب لغاری صاحب سواری صاحب ہم لوگ نسبت علماء کرام تو بہت پہلے سے سمجھتے ہیں علماء کرام علی ولی اللہ کیا ہے عوام کی نسبت ہم لوگ علماء کرام ولایت مولا سے سمجھتے ہیں کہ علی ولی اللہ کیا ہے آخر سب کو یہ کہنا ہے یہ جو ولایت مولا ہے علی ولی اللہ سب کو داخل دروازے پر علی ولی اللہ اور جب ہم کہتا ہوں شیعہ تھا سب کو تکبر نہ ہو جائے داخل دروازے پر آنا ہے اور جب ہم ہماری وجہ سے کہتے ہیں مجھے دروازہ پر آنا ہے تو شیعہ تھا وہ تکبر نہ ہو جائے مولا کی وجہ سے شیعہ ہوتا ہے میں کہتا ہوں کہ جی ہماری وجہ سے شیعہ مت ہونا ہمارا حال اچھا نہیں میں پہلے مولانا سے سب ہو جائے گا مولا کی وجہ سے شیعہ پہلے تو شجاعت علی علین ہیں میں پہلے مولانا سے سب ہو جائے بات اور ربانے تو پھر اس کے بعد کچھ عرض کرتا ہوں مہر صاحب پہلے تو شجاعت علی علین ہیں سیدہ فاطمہ زہرا علین کہ آپ سب کی دعا اور جناب فہیم صاحب بشیر شاہ سہر صاحب توجہ کی صحت سلامتی تندرستی آپ سب کی دعاؤں پر قبولیت بلندتر صلوات سائیں اسی طرح آپ کی بلندتر صلوات مولانا عبد الرحیم سمرو صاحب نے رشید فرمایا ہے یقیناً بتایا ہے میں نے کر دیا ہے وہ ابتدائی صاحب مولانا اور اظہار کرنا چاہیے سمرو صاحب تشریف بتایا میرا تو کم سے کم سالیہ ہوتا نہیں کر دیا ہے وہ ابتدائی ساری باتیں ہو چکی ہیں اور اظہار کرنا چاہتے ہیں اور میں تو بتا میرا تو کم سے کم سب کو پتا ہے اللہ کا ذکر ہے رسول اللہ کا ذکر ہے مولا علی کا ذکر ہے تو ایسا سب مل کر پڑھیں گے کہ اللہ کا ذکر ہے کہ رسول اللہ کا ذکر ہے مولا علی کا ذکر ہے مسلمان ہو رہا ہوں تو ایسا بھی حدیث کوئی نہیں ہے روزانہ اذانوں میں یہی سنتے ہیں یہ خود بھی اس دوران کوئی کہا اگر آج کل کو پڑھ رہا ہوں تو جو ہے میں آج مسلمان کر دیتے ہیں تو بھی کہتے ہیں چل کر دیں مولانا صاحب روزانہ کا لا الہ الا اللہ اقامت میں یہی کہتے ہیں اور اذان اگر دیتے ہیں تو یہ کہتے ہیں مل کر کہیں گے مولانا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ علی ولی اللہ لا الہ الا اللہ وخلیفۃ رسول اللہ وخلیفۃ محمد رسول اللہ بلا فصل علی ولی اللہ علی ولی اللہ وخلیفۃ رسول اللہ بلا فصل علی ولی اللہ وسیل رسول اللہ وخلیفۃ محمد رسول اللہ بلا فصل علی ولی اللہ وسیل کی پیدائی وسیل رسول اللہ وخلیفۃ بلا فصل کوئی نبی آنے والا چوتھے
ساری دنیا سے میں شیعہ ہوں میں شیعہ کیوں ہوا اس عنوان کے تحت میں نے یہ ویڈیو بنائی دوران مجلس ایک بہت بڑا عالم دین علامہ چشتی نگر کی مجلس میں شیعہ ہو گیا کمال کی بات ہے مولوی صاحب شیعہ ہو گیا آپ دیکھ رہے ہیں حسین لیو اینڈ ہارڈ میں اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیو چاہیے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے